अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। बीजेपी के सीनियर लीडर एल.के. आडवाणी ने यह कहकर सियासी हलकों में सनसनी फैला दी है कि वो ताकतें जो जमहूरियत को कुचल सकती हैं ताकतवर हैं। इनके इस बयान को सियासी हलकों में वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर तनकीद के तौर पर देखा जा रहा है, लेकिन आरएसएस ने इसे मुस्तरद कर दिया है, जबकि कांग्रेस और बीजेपी के दीगर हलीफों ने तशवीश जाहिर की। आडवाणी ने अखबार इंडियन एक्सप्रेस को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि फिलहाल वो ताकतें जो दस्तूरी और कानूनी मियारात को खातिर में ना लाकर जमहूरियत को कुचल सकती हैं वो मजबूत तर हैं। उन्होंने कहा कि 1975 था 77 में इमरजेंसी के बाद से इन बरसों में मैंने ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी जो ये यकीन दिलाती हो कि शहरी आज़ादियों को मुअत्तल नहीं किया जाएगा या इन्हें दोबारा तबाह नहीं किया जाएगा। साबिक नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि यकीनन कोई इसे आसानी के साथ नहीं दोहरा सकता, लेकिन ऐसा फिर कभी नहीं हो सकता। मैं ये बात नहीं कहूँगा। यह हो सकता है कि बुनियादी आज़ादियों का फिर एक मरतबा खात्मा किया जाए। मैं ये नहीं कहता कि सियासी क़यादत पुख्ता नहीं है, लेकिन इसमें कमज़ोरी की वजह से हमें इस पर भरोसा नहीं है। 25 जून 1975 को नाफिज करदा इमरजेंसी के 40 बरस की तकमील से कबल आडवाणी ने एक अंग्रेज़ी रोज़नामा को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि मीडिया अब ज़्यादा चौकन्ना है, लेकिन क्या ये जमहूरियत के तईं वाकई अहद की पाबंद है। उन्होंने कहा कि सिविल सोसाइटी उम्मीदें जगाती तो है, लेकिन बाद में मायूसी ही मिलती है। अदलिया दूसरों के मुकाबले ज़्यादा जिम्मेदार है। ख्याल रहे कि आडवाणी बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट और मार्गदर्शक मंडल के रुकन हैं। इस दौरान कांग्रेस और दीगर अपोजिशन पार्टियों ने एल.के. आडवाणी के बयान को दुरुस्त करार दिया है, जबकि बीजेपी अपना दिफा कर रही है। कांग्रेस के तर्जुमान शकील अहमद ने इस पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि आडवाणी ने वज़ीर आज़म मोदी के तर्ज हुकूमत पर सवाल उठाया है। वज़ीर आज़म के दफ्तर ने सारे इख्तियारात अपने हाथ में ले रखे हैं और आडवाणी का बयान इस हकीकत को वाज़े करता है। उन्होंने इमरजेंसी के दोबारा इम्कान से मुतालिक बयान को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के तरीक़ेकार पर हमला करार दिया है और कहा कि वज़ीर आज़म जमहूरी तरीके से काम नहीं कर रहे हैं। खादिम हरमैन शरीफीन शाह सलमान ने सऊदी शहरियों और दूसरे मुसलमानों से कहा कि वो रवादारी, अक़वत, इत्तेहाद और अफू दरगुजर के इक़दाम को सरबुलंद रखें और तशद्दुद और दहशत गर्दी को मुस्तरद कर दें। रमज़ान के मौके पर एक प्याम में उन्होंने सऊदी अरब की जानिब से मुख्तलिफ मकाती फ़िक्र पर मबनी मसलक परस्ती को मुस्तरद करने के इक़दाम का जिक्र किया और कहा कि मसलक परस्ती से मुल्क का इत्तेहाद और सालमियत कमज़ोर होगी। उन्होंने कहा कि हमें सऊदी शहरियों पर लामहदूद एतमाद है और हम इन लोगों के तईं कोई नरमी नहीं बरतेंगे जिन्होंने सऊदी के इत्तेहाद को कमज़ोर और मुमलिकत की सिक्योरिटी को मुतासिर किया है। ये प्याम वज़ीर सकाफ़त व इत्तलात मोहम्मद आदिल अल तरफ़ी ने सऊदी टेलीविज़न पर पढ़कर सुनाया, जिसमें शाह सलमान ने रमज़ान को नेकी और बरकतों का महीना करार दिया, जिसमें अल्लाह ताला मोमिनों के गुनाह बख्शते हैं और जहन्नुम से नजात देते हैं। शाह सलमान ने कहा कि इस्लाम मोहब्बत, इख़वत व रवादारी का मजहब है और इसका प्याम अल्लाह ताला ने पूरी इंसानियत के लिए रहमत के तौर पर भेजा है। उन्होंने मुसलमानों से कहा कि वो रोज़ा, नमाज और नेक आमाल के ज़रिए रमज़ान की बरकतों से फ़ैज़ उठाएँ। माह रमज़ान मुबारक का चांद नज़र आते ही दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद में रूह परवर मनाजिर देखे गए। मुसलमान एक दूसरे को माह रमज़ान मुबारक की आमद की खुशी में मुबारकबाद देते देखे गए। शहर की मसाजिद में खुसूसी तौर पर नमाज तरावी का एहतमाम किया गया। तरावी का सबसे बड़ा इज्तिमा तारीखी मक्का मस्जिद में देखा गया, जहाँ नमाज तरावी की इमामत हाफिज मोहम्मद रिजवान कुरैशी ने की। इसी तरह शहर के बाजारों को बरक़ी खमखमों से सजाया गया। मसाजिद के अतराफ एकनाफ कल सुबह से ही बल्दी अमले को साफ सफाई करते देखा गया। अलावाज़ीन पुराने शहर के कई इलाकों में आज महकमा बरक़ी की जानिब से खुसूसी मुहिम चलाते हुए मरम्मती काम अंजाम दिए गए, ताकि माह रमज़ान मुबारक के दौरान बरक़ी के इजाफी बोझ से निपटा जा सके। शहर की दीगर मसाजिद बिलखुसूस शाही मस्जिद, बाग़ आमा, मस्जिद हुसैनी, विजयनगर कॉलोनी, मस्जिद आलमगीर, शांति नगर, मस्जिद तीन पोश, लाल टेकरी, मोती मस्जिद, दिल्ली दरवाज़ा, जामा मस्जिद चौक, मस्जिद आमिरा आबिद, मस्जिद आलिया गन फाउंड्री, मस्जिद हज हाउस नामपल्ली, मस्जिद अजीज़िया, मस्जिद शादान, वज़ारत रसूल खान के अलावा दीगर मसाजिद में तरावी के दौरान कसीर इज्तिमात देखे गए। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर ताजरीन के लिए ताख़ीर से नमाज तरावी का एहतमाम किया जा रहा है, ताकि वो बासहूलत नमाज तरावी अदा कर सकें। शहर के ताजरीन को महकमा पुलिस की जानिब से रात के औकात में दुकानात खुली रखने की सहूलत फराहम की गई है और दोनों शहरों के ताम खानों में सहर का खुसूसी इंतज़ाम किया जा रहा है। तेलंगाना तेलुगुदेशम पार्टी ने रियासती हुकूमत बिलखुसूस चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव, टी हरीश राव और के टी रामाराव पर तेलुगुदेशम अरकान असेंबली को मुख्तलिफ नवियत का लालच देते हुए दबाव डालने और हरासा करने का इल्ज़ाम आयद किया और इस सिलसिले में तेलुगुदेशम अरकान असेंबली के एक ग्रुप ने
آج ڈائریکٹر جنرل آف اینٹی کرپشن بیورو ریاست تلنگانہ اے خان سے ملاقات کی اور تفصیلی یادداشت پیش کی۔ انہوں نے بتایا کہ چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ، وزیر آبپاشی ٹی ہریش راؤ اور وزیر پنچایت راج کے ٹی راما راؤ پر ارکان اسمبلی تلگو دیشم پارٹی سے تلنگانہ راشٹر سمیتی میں شامل ہونے پر بھاری رقومات کی لالچ دینے کے علاوہ مختلف کارپوریشن صدور نشین کے عہدے پر فائز کرنے کا وعدہ کر کے نہ صرف انہیں ذہنی طور پر بلکہ دیگر طریقہ کار کے ذریعے ہراساں کیا جا رہا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن بیورو اے خان سے ملاقات کرنے والے تلگو دیشم پارٹی ارکان اسمبلی کے پی وویکانند گوڑ اور ایس راجندر ریڈی نے یہ بات بتائی اور کہا کہ چیف منسٹر اور مذکورہ وزراء کے ترغیبات سے انکار کر دیے جانے پر حلقہ اسمبلی ترقیاتی فنڈز کی اجرائی کو روک دیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ و آندھرا پردیش چیف منسٹرز کے درمیان جاری جنگ محکمہ پولیس و اینٹی کرپشن بیورو سے نکل کر بلدیہ تک پہنچ چکی ہے۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے چیف منسٹر آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو کے قیامگاہ پر غیر مجاز تعمیر کے سلسلے میں نوٹس چسپاں کی گئی تھی، جس پر آج جی ایچ ایم سی عہدیداروں نے وضاحت پیش کرتے ہوئے یہ ادعا کیا ہے کہ چندرا بابو نائیڈو کے قیامگاہ کی تعمیر غیر قانونی ہے۔ اسی طرح جی ایچ ایم سی کی جانب سے آندھرا پردیش سیکریٹریٹ کو بھی پراپرٹی ٹیکس کے بقایا جات کی اجرائی کے لیے نوٹس جاری کی گئی ہے۔ نائیڈو کے قیامگاہ اور آندھرا پردیش سیکریٹریٹ کو دی گئی نوٹس کے حوالے سے جی ایچ ایم سی عہدیداروں نے کہا کہ نائیڈو اور ان کے فرزند لوکیش نائیڈو نے رہائشی عمارت کی تعمیر کے سلسلے میں ایک درخواست داخل کی تھی، لیکن قوانین کی خلاف ورزی کو دیکھتے ہوئے اس درخواست کو منظوری فراہم نہیں کی گئی۔ جی ایچ ایم سی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ چندرا بابو نائیڈو اور نارا لوکیش نائیڈو کی کوئی درخواست جی ایچ ایم سی کے پاس زیر التوا نہیں ہے، بلکہ 18 مئی 2015 کو داخل کی گئی درخواست کو منظور نہ کرتے ہوئے 16 جون 2015 کو واپس کر دی گئی ہے۔ علاوہ ازیں آندھرا پردیش سیکریٹریٹ کی عمارت کے بقایا جات کی ادائیگی کے لیے دی گئی نوٹس کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ سال 2014-15 کے پراپرٹی ٹیکس کی رقم 20 کروڑ کی ادائیگی باقی ہے۔ شہر حیدرآباد کے سرکردہ علماء نے اپنی صحافتی بیان میں کہا کہ سوریہ نمسکار، یوگا، سرسوتی پوجا، وندے ماترم غیر اسلامی و حرام ہیں۔ اسے کرنے والے گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوں گے۔ 21 جون کو عالمی یوگا ڈے منایا جا رہا ہے، جس میں مسلمانوں کو شامل کرنے اور ان پر زبردستی مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی منظور کردہ قرارداد کی تائید کرتے ہوئے علماء اکرام نے کہا کہ یوگا، سوریہ نمسکار حرام ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے اور بچوں کو اسکولوں میں اس طرح کی ورزش اور پریکٹس سے سخت منع کرنا چاہیے۔ یوگا دراصل ہندو مذہبی کتابوں اور شاستروں سے ثابت ہے۔ یہ آچاریوں، مہارشیوں اور پنڈتوں، گروؤں کے لیے ایک مذہبی مخصوص عبادت کا حصہ ہے، جس کے ذریعے وہ آتما اور پرماتما میں ضم کرتا ہے۔ اسلامی عقائد کے مطابق یہ سراسر کفر اور اسلام کی بنیادی تعلیمات کے خلاف ہے۔ یہ خوش آئند بات ہے کہ مرکزی وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے یہ اعلان کیا ہے کہ یوگا اور سوریہ نمسکار لازمی نہیں کیا گیا ہے، یہ اختیاری بات ہے، چاہے تو کریں یا چھوڑ دیں۔ مسلمانان ہند کو میڈیا کے پروپیگنڈے سے مرعوب ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ مسلم تعلیمی اداروں بالخصوص عصری اسکول کے مینجمنٹ سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ یوگا ڈے نہ منائیں۔ حکومت تلنگانہ نے موسم گرما کے دوران برقی کٹوتی کے بغیر سربراہی کے ذریعے عوام کا دل جیتنے کی کوشش کی تھی اور اسے ملک کی کسی بھی ریاست کے مقابلے ایک کارنامہ کے طور پر پیش کیا گیا، لیکن رمضان المبارک کے آغاز کے ساتھ ہی حکومت کی توجہ برقی سربراہی سے ہٹ چکی ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حکومت رمضان المبارک میں برقی کی مؤثر سربراہی کو یقینی بنانے کے بجائے سیاسی معاملات میں الجھ کر رہ گئی ہے، جس کے نتیجے میں رمضان المبارک کے آغاز سے عین قبل گزشتہ چند دن سے شہر اور خاص طور پر پرانے شہر کے علاقوں میں غیر معلنہ برقی کٹوتی کا آغاز ہو چکا ہے۔ حکومت بھلے ہی کسی پارٹی کی ہو، رمضان المبارک کے دوران بلا وقفہ برقی کی سربراہی یقینی بنانے کے اقدامات کیے جاتے ہیں، حتیٰ کہ اضلاع میں افطار سے لے کر نماز فجر تک بلا وقفہ سربراہی کو یقینی بنایا جاتا ہے، لیکن جاریہ رمضان المبارک میں برقی سربراہی پر حکومت کی کوئی خاص توجہ نظر نہیں آتی۔ جاریہ سال رمضان کے انتظامات کے سلسلے میں چیف منسٹر کی صدارت میں جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جو کہ ہر سال اور ہر حکومت کی روایت رہی ہے، جس میں چیف منسٹر کی جانب سے برقی آبرسانی اور گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے عہدیداروں کو سخت ہدایت جاری کی جاتی ہے۔ چونکہ چیف منسٹر کی صدارت میں جائزہ اجلاس منعقد نہیں ہوا، لہٰذا عہدیداروں پر جواب دہی کا کوئی دباؤ نہیں ہے، جس کے نتیجے میں برقی کی مناسب سربراہی پر توجہ نہیں رہی۔ پرانے شہر کے مختلف علاقوں کے عوام نے شکایت کی ہے کہ گزشتہ چند دن سے روزانہ مختلف اوقات میں کم از کم 4 گھنٹے برقی منقطع کی جا رہی ہے اور اس سلسلے میں محکمہ برقی کی جانب سے کوئی مناسب جواب نہیں دیا جاتا ہے۔ جب کبھی شکایتی سیل سے عوام رجوع ہوتے ہیں تو انہیں ایک ہی جواب ملتا ہے کہ لائنوں کی درستگی کا کام جاری ہے۔
5 سالہ لڑکی کے ساتھ شرمناک حرکت کرنے والے آٹو ڈرائیور کو کامٹی پورہ پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس چار مینار کے اشوک چکراورتی نے پریس کانفرنس میں 56 سالہ آٹو ڈرائیور محمد شمشیر خان عرف محمد عظیم خان عرف صدام حسین نے 10 جون کو عثمان باغ کی ساکن 5 سالہ کمسن لڑکی جو اپنے مکان سے کچھ ہی فاصلے پر گوشت خریدنے کے لیے مکان سے باہر نکلی تھی کہ آٹو ڈرائیور نے اسے تنہا دیکھ کر بسکٹ اور چاکلیٹ دینے کے بہانے اسے راغب کیا اور اسے اپنے مکان لے جا کر اس کے ساتھ شرمناک حرکت کی۔ اس واقعے کے دوران لڑکی زخمی ہو گئی اور شمشیر خان اسے اپنے آٹو میں دوبارہ مکان کے قریب چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ قبل ازیں آٹو ڈرائیور نے اس واقعے کو پوشیدہ رکھنے کے لیے لڑکی کو دھمکاتے ہوئے اس واقعے کو سڑک حادثہ قرار دینے کے لیے کہا۔ لڑکی نے اپنے مکان پہنچ کر ماں کو یہ بتایا کہ وہ حادثے میں زخمی ہو گئی، جس کے سبب اس کی ماں نے دودھ بولی میں واقع ایک دواخانہ منتقل کیا اور بعد ازاں اسے نیلوفر دواخانہ منتقل کیا گیا، جہاں پر اس گھنونی حرکت کا پتہ چلا۔ چکرورتی نے بتایا کہ لڑکی کو نیلوفر دواخانے میں 5 دن کے لیے شریک کیا گیا تھا اور علاج کے دوران شمشیر خان کی گھنونی حرکت کا پتہ چلنے پر اس کے خلاف ایک مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کیا گیا۔ کامٹی پورہ پولیس نے آٹو ڈرائیور کا کامیاب طور پر پتہ لگایا اور اسے زو پارک کے قریب گرفتار کر لیا۔ شمشیر خان کو آج پولیس نے عدالتی تحویل میں دے دیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔